السلام علیکم ناظرین، کیا حال ہے؟ آپ سب کے ٹھیک ٹھاک ہو، خیریت سے ہو؟ امید ہے آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ ناظرین، ایک نیو ولاگ کے ساتھ آپ لوگوں کی خدمت میں حاضر ہوا ہوں۔ وادی نیلم آزاد کشمیر کے خوبصورت نظارے آج کی اس ولاگ میں آپ لوگوں کو کراؤں گا۔ انتہائی دلکش اور خوبصورت نظاروں سے بھرپور ولاگ۔ تو چلتے ہیں ناظرین، یہ وادی نیلم کے حسین ترین علاقے ہیں، سرسبز و شاداب پہاڑ اور انتہائی دلکش اور ایک سہانا سا موسم تھا۔ بادل بھی آئے ہوئے تھے اور خوبصورت سے علاقے میں چلتے چلتے یہ نظارے ہم آپ لوگوں کو بھی دکھا رہے ہیں اور بہت ہی خوبصورت، یقین کرے بالکل سرسبز و شاداب ہونے کے ساتھ ساتھ انتہائی یکپستہ اور ٹھنڈا علاقہ ہے۔ جب بندہ شہروں سے ان علاقوں کا جب رخ کرتا ہے تو بہت ہی زیادہ ٹھنڈ ہوتی ہے، کیونکہ زیادہ بادل بھی تھے اور بارش والا دن تھا، تو بہت ہی ٹھنڈا دن تھا۔ اگر کبھی آپ لوگوں کو ان علاقوں کا سفر کرنے کا اتفاق ہوا تو اپنے ساتھ کوئی کوٹ، چادر وغیرہ ضرور لائے۔ اور اس سفر میں کافی سردی لگی تھی مجھے، کیونکہ کوئی انتظام اپنے ساتھ کر کے میں نہیں گیا، اور یقیناً بہت زیادہ مجھے سردی لگی تھی، کیونکہ یہ کافی ٹھنڈا علاقہ ہے، کافی بلند علاقہ ہے۔ پنجاب اور دیگر مانسہرہ یا کوئی اور علاقے کی KPK کی نسبت یہ علاقہ کافی ٹھنڈا ہے، لیکن بہت ہی خوبصورت سا سفر تھا۔ حسین وادیاں، جو سفر میں آگے بڑھتے ہیں اتنے ہی خوبصورت نظارے دیکھنے کو ملتے ہیں۔ بہت زبردست قسم کے یہ بادل آئے ہوئے تھے اور ایک جادوئی سا موسم تھا، بہت ہی خوبصورت نظارے۔ جو آگے بڑھتے چلے اتنے ہی پہاڑی سلسلہ بلند ہوتی گئی، بڑے ہی شاندار نظارے۔ تو ناظرین، اگر آپ میرے چینل پہ نیو ہیں تو میرے چینل کو سبسکرائب کریں، اور ویڈیو اگر آپ لوگوں کو اچھی لگی تو ویڈیو کو لائک بھی ضرور کیجیے گا۔ تو بہت ہی شاندار نظاروں والا یہ سفر، چلتے چلتے جتنا ہم آگے بڑھتے اتنے ہی خوبصورتی اس علاقے کی بڑھتی ہے۔ اور یہاں کے پہاڑ بھی جو صحیح پتھروں والے سنگلاخ پہاڑ جسے کہتے ہیں، یہ آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں۔ لیکن انتہائی دلکش اور خوبصورت سا علاقہ ہے، اور ایک تو موسم بھی ایسا بنا ہوا تھا، کیونکہ سردی بہت زیادہ تھی، ورنہ اس طرح کا جو موسم ہوتا ہے بہت اچھا ہوتا ہے، اور اسی موسم کی وجہ سے اس علاقے کی خوبصورتی اور بڑھ جاتی ہے۔ وادی نیلم کا یہ خوبصورت سا سفر تو ناظرین، یہاں سے آگے
LOC کا علاقہ آتا ہے، یہ لائن آف کنٹرول ہے۔ اس سامنے اس وقت آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں پار سائڈ پہ یہ جو پہاڑ اور نیچے جو گاؤں نظر آتا ہے، یہ انڈیا کا گاؤں ہے، یہ انڈیا کا جھنڈا لگا ہوا ہے۔ اور بالکل اس وقت ہم LOC پہ پہنچے تھے، اور دریا کے اس پار مقبوضہ کشمیر کا علاقہ ہے، اور اس سائڈ پہ ہمارا پیارا وطن پاکستان۔ اور یہ ہمارا جھنڈا لگا ہوا ہے، اور سامنے پار آپ لوگوں کو نظر آتا ہوگا وہ نیچے، تو وہ انڈیا کا جھنڈا ہے۔ بیچ میں یہ دریا ہے، یہاں سے اگر میں آپ لوگوں کو دکھا سکوں تو میں آپ کو دکھاؤں گا۔ تو دریا کے اس پار مقبوضہ کشمیر، اور اس طرف پہ آزاد کشمیر کا علاقہ۔ اور یہ بالکل نزدیک علاقہ تھا، یہاں سے ایسا لگ رہا تھا جس طرح بالکل ہم ان کے اوپر، کیونکہ ہمارے سائڈ پہ یہ اونچا سا ایک پوائنٹ بنا تھا، ویو پوائنٹ، اور نیچے بالکل نیچے دریا، اور دریا کے اس پار یہ جو آبادی نظر آتی ہے یہ پوری انڈیا کی آبادی ہے۔ درمیان میں یہ ایک دریا ہے، دریا کے اس پار انڈین آکوپائیڈ کشمیر۔ یہاں پر اور بھی دوست آئے ہوئے تھے، کچھ خواتین بھی تھی، یہ سب ادھر کے نظارے دیکھ رہے ہیں۔ یہ نیچے دریا پہ یہاں پہ ایک پل بھی بنا ہوا ہے، یہ پرانے زمانے کا بنا ہوا ہوگا، جب انڈیا پاکستان ایک تھے اس زمانے کا پرانا کوئی پل ہے، اور رابطہ پل، اور پار سائڈ پہ یہ انڈین فلیگ لگا ہوا ہے۔ اور یہ پورا جو آبادی نظر آتا ہے یہ انڈیا کی آبادی ہے، اس سائڈ پہ جو کشمیر ہے وہ علاقہ ہے، اور دریا کے اس طرف پہ پھر بیچ میں دریا ہے، اور یہ لائن آف کنٹرول کا علاقہ ہے، بہت ہی خوبصورت علاقہ ہے۔ اور یہاں بھی ایک کنٹین تھا، یہاں پہ بوتلیں، چپس وغیرہ مختلف چیزیں رکھی ہوئی ہے، کھانے پینے کا بھی چھوٹا سا ریسٹورنٹ ٹائپ۔ تو ناظرین آج کا ولاگ بس یہی تک، ملتے ہیں کسی اور اچھی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے دعاؤں میں ہمیں بھی یاد کیجیے۔ اللہ حافظ۔